سوال ان کا یہ ہے کہ کن کن پانی سے وضو ہو سکتا ہے؟ اصل میں تفصیلاً تو ایک ویڈیو کے اندر نہیں بتایا جا سکتا، پھر ہر ایک پانی کی جو ہے وہ تفصیل بیان کی جائے۔ کامن یہی ہے کہ جو پانی آپ اپنے آس پاس نظر آتا ہے ان سب سے وضو ہو جائے گا، جیسے ندی یا نہر وغیرہ کا پانی ہوتا ہے اس سے ہو جائے گا، بارش کا پانی ہو اس سے بھی ہو جائے گا، برف یا اس کا پانی ہو اس سے بھی ہو جائے گا، ساتھ میں یہ بڑی حوض کا پانی، بہتا ہوا پانی، ان سب سے جو ہے وہ وضو ہو جائے گا۔ آب زمزم سے بھی ہو جائے گا، لیکن اس سے کرنا نہیں چاہیے۔ اور ایسا پانی کہ جن سے جس کے اندر کوئی ایسی چیز ملا دی گئی ہو کہ اس کا رنگ تبدیل ہو گیا ہو پانی کا، تو ایسے پانی سے وضو نہ کریں، یا کوئی ایسی چیز اس میں مکس کر دی گئی ہو کہ جس سے اس کا ٹیسٹ جو ہے وہ بدل جائے پانی کا، اور اب وہ پانی کے حکم میں نہ ہو تو اس سے وضو نہیں ہوگا۔ یا پھر ایسی چیز کے جس کو عرف عام میں پانی نہیں کہتے، مثال کے طور پہ گلاب جل، کہ وہ دکھنے میں پانی ہوتا ہے لیکن زمانہ اس کو پانی نہیں بلکہ گلاب جل بولتا ہے، اور اس سے پانی سے اس کو الگ ڈیفائن کیا جاتا ہے، تو پھر اس سے بھی وضو نہیں ہوگا۔ تو ہر وہ چیز جس کو پانی سمجھا جاتا ہے، اس کا رنگ اور ذائقہ نہ بدلا ہو اور وہ پاک صاف بھی ہو، تو اس سے وضو ہو جائے گا، جیسے بہتا ہوا پانی، بارش کا پانی، برف کا پانی اور نہروں کا پانی، باقی ٹنگی ٹوٹیوں میں آنے والا کومن ہے، وہ پانی سے بھی وضو ہو جائے گا۔ اور جن سے نہیں ہوگا وہ وہی ہے کہ جس کے اندر ہاتھ بندے کا بغیر دھلا یا بے وضو کا ہاتھ یا کوئی اعضا اس کے اندر ٹچ ہو جائے یا اس کو چھو جائے، اور وہ 10 ہاتھ لمبائی چوڑائی سے جو ہے کم ہو، ایسی چیز میں اگر ہاتھ پڑے تو پھر اس سے وضو نہیں ہوگا، اگرچہ دکھنے میں وہ بالکل صاف اور پانی کے ذائقے پر ہو، تب بھی اس سے وضو نہیں ہوگا۔ زیادہ تفصیل کے لیے اس کے آپ قانون شریعت جیسی چھوٹی کتاب پڑھ سکتے ہیں، وہ آپ کے لیے سمجھنے میں بھی آسانی ہوگی، اور اس میں کوئی بات سمجھنا ہے تو اپنے علاقے کے علماء سے جو ہے وہ معلوم کر لیں۔ کب سے اپنی خطاؤں کا شمارا جائے گا؟